बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं फ़ारूक ख़ान अपनी यूट्यूब चैनल की एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। ख़वातीन हज़रात, जिस तरह पहले हम सियासी मंजरनामे के ऊपर आपसे बात करते आ रहे हैं और जिस तरह सियासी गहमा गहमी इस मुल्क में होती आ रही है उस बारे में आपसे बात करते आ रहे हैं, आज फिर हम पाकिस्तान की सियासी हालात पे आपसे बात करेंगे। कल हुआ जी जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, काफ़ी अरसे बाद लाहौर में उनको जलसे की इजाज़त दी गई। ये भी काफ़ी मुश्किल जलसा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। अगर देखा जाए तो सबसे पहले तो उनको इंतज़ामिया की जानिब से, रियासत की जानिब से जलसा करने की इजाज़त नहीं थी, और जब अदालत की जानिब से उनको ग्रीन सिग्नल दिया गया कि जाएँ आप जलसा करें, तो उनको काफ़ी दुश्वारी जो है वो पेश आई। दुश्वारी किस सेंस में पेश आई? सबसे पहले उनको जो है इंतज़ामिया की जानिब से एक चार्ज शीट दिया गया, एक अहकामात दिए गए कि आपने इन अहकामात पर जो है वो अमल करना है। उसमें यह भी था कि आपने 5 घंटे में अपना जलसा मुकम्मल करना है, मतलब 1 बजे से 6 बजे तक का जो टाइम है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया गया। ये ट्रेंड और ये जो तरीका है ये आज से पहले कभी नहीं हमने देखा। सियासी जलसे इस मुल्क में होते आ रहे हैं। कभी आपने नहीं देखा कि भाई एक लिमिट दी गई हो, टाइम लिमिट दी गई हो इंतज़ामिया की जानिब से किसी भी पार्टी को कि आप इस टाइम फ्रेम में जो अपना जलसा जो है वो मुकम्मल करें, क्योंकि जलसा एक बहुत ही लिमिटलेस चीज़ होती है। लोग आते हैं, एक बहुत ही बड़ा इवेंट होता है, तो 5-6 घंटे कोई वेडिंग इवेंट नहीं होता, कोई निकाह का इवेंट नहीं होता, ना कोई एग्जिबिशन होता है कि भाई आप हाल खाली करा दें। ये एक बहुत ही बड़ा इवेंट होता है जिसमें हज़ारों लाखों लोग आते हैं, तो उसको मैनेज करना, उसको एंटरटेन करना भी एक मुश्किल अमल है। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जानबूझ के ये चीज़ें की जा रही है ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाया जा सके। तो इंतज़ामिया की जानिब से उनको एक टाइम दिया गया कि इसमें आपने जो है वो टाइम का ख्याल रखना है। उसके बाद ये भी कहा गया कि जो आपके चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जो है वो अवॉइड करें मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ बातें करना, बल्कि अपोलोजाइज़ भी करें। जो उन्होंने पिछली इस्लामाबाद की तकरीर की थी उस पर अपोलोजाइज़ भी करें। तो इस किस्म का सियासी एक कागज़ जो है वो जारी की गई थी DC लाहौर की जानिब से। लेकिन फिर उसके बाद जब जलसा करने की तैयारी हुई, पहले तो मीनार पाकिस्तान में जलसा करने की इजाज़त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दी गई, हालांकि वो चाहते थे कि हम मीनार पाकिस्तान में जलसा करें, एक्सेसिबल भी है, लोग भी आ जाते हैं। उनका एक बड़ी ज़बरदस्त हिस्ट्री रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। मीनार पाकिस्तान पे उनके रिकॉर्ड जलसे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे वो मीनार पाकिस्तान पे थे। तो उनकी ख्वाहिश थी कि इमरान खान की कॉल पर अगर मीनार पाकिस्तान में एक जलसा हो, कामयाब जलसा, तो ये शायद उनके लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट हो जाएगी। लेकिन ऑब्वियसली CM पंजाब जो है वो फॉर्म 47 वाली मरीम नवाज़ है, उन्होंने इसको शायद बेहतर ना समझा और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने की इजाज़त नहीं दी। बल्कि उधर भी लाहौर में भी जिस तरह इस्लामाबाद में मवेशी मंडी जो है उसमें जलसा करने की इजाज़त दी गई थी, इसी तरह लाहौर में भी उनको एक मवेशी मंडी की साइड पे जो है काहना उसको कहते हैं, वहाँ पर जो है वो जलसा करने की इजाज़त दी गई। और उससे पहले, जलसे से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मसाइल और भी थे। लाहौर के जितने भी रास्ते थे उनको बंद किया गया। खैबर पख्तूनख्वा से लाहौर आते हुए जो मोटरवे के ऊपर जो सड़कें थी वो बंद की गई। कंटेनर्स लगाए गए, ट्रक जो है उनको सड़क पे के सामने जो है वो लगाया गया और गाड़ियाँ गुज़रने से जो है वो गुज़र नहीं सकती थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बड़े बड़े काफ़िले थे उनको मसाइल जो है वो दरपेश थे। खैबर पख्तूनख्वा से जितने भी काफ़िले आ रहे थे उसमें हमने ये भी देखा कि मोटरवे पे जो है वो गाड़ियों को आने नहीं दिया गया। मीना खान जो है वो सूबाई मिनिस्टर है खैबर पख्तूनख्वा के, वो आप एक फुटेज में भी देख सकते हैं कि वो गाड़ियाँ हटाने में मसरूफ़ है। उनके साथ सुहेल अफरीदी भी हैं। शफ़क़त अयाज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है वो भी WFO वाले के साथ जो है वो आर्गूमेंट कर रहे हैं कि भाई आप रास्ते खोलें। तो एक नॉर्मल एनवायरनमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं क्रिएट की गई, इवन दो कि उन्होंने इजाज़त ली थी, अदालत की भी इजाज़त थी, फिर DC साहब ने भी उनको इजाज़त दी थी। उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुले दिल से जलसा करने नहीं दिया गया। उसकी वजह से
پاکستان تحریک انصاف کے جو منتظمین تھے ان کو کافی مشکلات کا سامنا تھا۔ جلسہ جو تھا وہ منعقد ہوا، ارینجمنٹس ہو گئی جلسے میں، جو یہ نارمل بات ہے، جب اتنا بڑا مجمع آپ بلاتے ہیں تو اس میں بد نظمی تھوڑی بہت ہو جاتی ہے، لیکن پاکستانی میڈیا اگر آپ اس دن دیکھتے ہیں کل والے دن تو ٹکرز چل رہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے سٹیج پر بد نظمی، تو یہ نارمل بات ہے کیونکہ جب اتنا بڑا کراؤڈ ہوتا ہے تو اس کو مینیج کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ پاکستان کے تحریک انصاف کے جلسے بڑے ہوتے ہیں، اس لیے بد نظمی ہونا از اے ویری کامن تھنگ، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جب جلسہ ہو رہا تھا، لوگ آ رہے تھے اور 6 بجے جلسہ ختم ہونا تھا، 6 بجے 5:30 بجے کے قریب جو ہے وہ صوبائی منسٹر ہے، انفارمیشن منسٹر ہے، عظمہ بخاری نام ہے ان کا، مریم نواز کی کافی چہیتی ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ جلسہ فلاپ ہو گیا، جلسہ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوا، عمران خان کی کال پہ کوئی نہیں نکلا۔ انہوں نے اعداد و شمار بھی دیے کہ بھئی 166 لوگ گجرانوالے سے آئے، 100 لوگ جو ہے وہ پنڈی سے آئے اور 300 لوگ ادھر سے آئے، 3000 کے قریب انہوں نے اپنا حساب لگایا۔ میرے خیال میں وہ میتھس میں کافی کمزور ہے، کمزور نہ ہوتی تو شاید وہ مریم نواز کی ٹیم میں بھی نہ ہوتی، شاید وہ پاکستان مسلم لیگ نون میں بھی نہ ہوتی، لیکن کمزوری ہے ان کی۔ آپ نے فوٹیجز بھی دیکھی پاکستان تحریک انصاف کی، کتنے لوگ تھے، بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے، زیادہ تر لوگ باہر سڑکوں پہ جو ہے وہ پھنسے ہوئے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے جو بڑے بڑے قافلے تھے وہ بھی لاہور نہ پہنچ سکے، وزیر اعلیٰ صاحب خود جو ہے وہ 7-8 بجے کے قریب لاہور پہنچے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو بڑے قافلے تھے وہ لاہور پہنچنے میں وہ پہنچ نہ سکے، تو تحریک انصاف کا تو جلسہ جو تھا وہ کامیاب تھا۔ لیکن میرا سوال یہ ہے، عظمہ بخاری صاحب کے ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ بھائی جلسہ کامیاب نہیں ہوا، جلسہ فلاپ ہو گیا، اور دوسری طرف آپ نے ریاستی جو پنجاب کی ریاستی پولیس ہے، وہ ریاستی مشینری ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اتنی منظم طریقے سے استعمال کی کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ دوسری طرف آپ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ بھائی جلسہ نہیں ہوا، تو آپ پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کریں نا کہ جلسہ اگر کامیاب نہیں ہے، عمران خان کا نیریٹو اگر کامیاب نہیں، عمران خان کی کال پہ لوگ نہیں نکلے، تو پھر آپ کو اپنی ریاستی طاقت دکھانے کی ضرورت کیا تھی؟ پھر کنٹینرز لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ پر پنجاب پولیس کو جگہ جگہ پر تعینات کرنے کی ضرورت کیا تھی کہ وہ گاڑیوں کو روکے، وہ لوگوں کو روکے؟ پھر وہ گرفتاریاں کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ پھر آپ کو اپنے لوگ جو ہیں، پولیس والے جو ہیں، وہ سادہ کپڑوں میں بھیجنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ تو یہ چیزیں، یہ اقدامات جو آپ نے کی، یہ جو آپ نے ریاستی جبر کا استعمال کیا، یہ جو آپ نے راستے روکے، یہ جو آپ نے گرفتاریاں کی، یہ جو آپ نے کنٹینرز لگائے، یہ جو آپ نے موٹر وے بند کیا، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نکلنے والے تھے، اس کے باوجود نکلے۔ آپ نے جو بھی کیا، آپ نے جو ریاستی جبر کا مظاہرہ کیا، آپ نے جو کمزرفی کا مظاہرہ کیا، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف، لاہور اور پنجاب کے لوگ نکلے اور بہت ہی عظیم الشان جلسہ ہوا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ جلسہ کامیاب تھا، لیکن جو نیوٹرل لوگ ہیں وہ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ جلسہ بہت کامیاب رہا۔ تو آپ تو یہ ڈیسائیڈ کر لینا کہ آپ نے، یا تو آپ یہ مانیں کہ بھائی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ لوگ نہیں ہیں تو پھر تو رہنے دیں، پھر کھولیں سڑکیں، پھر اجازت دیں ان کو، اگر مینار پاکستان میں اگر وہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کی بات ٹھیک ہے، چلے ہم مان لیتے ہیں عظمہ بخاری صاحبہ، عطا تارڑ صاحب کے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی کال پر عوام نہیں نکلی، تو اگلی دفعہ اگر وہ ریکویسٹ کرے کہ مینار پاکستان میں ہمیں جلسہ کرنا ہے تو کرنے دیں۔ لوگ نہیں نکلتے نا، آپ تو یہی کلیم کرتے ہیں، اگر لوگ نہیں نکلتے تو جلسہ کرنے دیں، ان کو کرنے دیں، 100 200 300 3000 بندے نکل آئیں گے، جس طرح عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ بھائی 3000 بندے نکلتے، تو ان 3000 بندے نکل جائیں گے۔ لاہور جو ہے، لاہور تو 3000 بندوں سے نہیں بھرتا، تو کرنے دیں اگر آپ کی، تو آپ خود کنفیوز ہیں۔ آپ تو پہلے یہ ڈیسائیڈ کر لینا کہ آپ نے کون سا نیریٹو چلانا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی طرح کی نیریٹو جو ہے وہ آپ کی بس کی بات نہیں ہے۔ عظمہ بخاری جیسے لوگ، نالائق لوگ، اور عطا تارڑ جیسے نالائق لوگ جو ہے وہ نیریٹو نہیں چلا سکتے۔ یہی تو وجہ ہے کہ آپ کا نیریٹو کبھی چلتا نہیں ہے، آپ کے پاس ڈھنگ کے لوگ نہیں ہیں، جو آپ خود کنفیوز ہیں، آپ کے نیریٹوز کنفیوز ہیں۔ بھائی ایسے لوگ لے کے آئیں جو آپ کو نیریٹو سکھائیں بھائی کہ کیسے نیریٹو چلانا ہے۔ ایک طرف آپ جلسے کی ناکامی کا دعویٰ کرتے ہیں، دوسری طرف آپ کہتے ہیں بھائی کہ آپ نے
سڑکیں بند کر دی ہیں آپ نے، جگہ جگہ پر ناکہ بندیاں کر دی ہیں آپ نے، جو ہے وہ کنٹینرز لگا دیے ہیں. تو یہ اس چیز پہ اپنا آپ ذرا آپ کلیئر ضرور کریں.